شہر کے مختلف مقامات پر نماز عید الاضحیٰ کے اجتماعات۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اور مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور ان کے صاحبزادوں حمزہ شہباز، سلمان شہباز نے عید کی نماز ماڈل ٹاؤن میں ادا کی۔ کمزوریوں کوتاہیوں سے درگزر فرما، مولا اپنے کرم کے خزانوں کے منہ ہمارے لیے کھول دے۔ سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف اپنے ملازمین اور سیکیورٹی سٹاف سے عید ملے۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے عید الاضحیٰ کے پرمسرت موقع پر پاکستانی قوم کو مبارکباد دی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ دانیال راتھوڑ، لاہور نیوز۔